أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبدَ لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبدَ لكم عفى الله عنها والله غفور حليم اے ایمان والو، ایسی باتیں نہ پوچھو جو تم پر ظاہر کی جائیں تو تمہیں بری لگیں، یعنی تم مشقت میں پڑ جاؤ، اور اگر ان باتوں کو اس وقت پوچھو گے جبکہ قرآن نازل کیا جا رہا ہے تو تم پر ظاہر کر دی جائیں گی، لہٰذا کثرت سوال سے بچو، اللہ انہیں معاف فرما چکا ہے اور اللہ بہت بخشنے والا نہایت حلم والا ہے۔ قَدْ سَأَلَهَا قَوْمٌ مِّن قَبْلِكُمْ ثُمَّ أَصْبَحُوا بِهَا كَافِرِينَ بے شک تم سے پہلے ایک قوم نے ایسی باتیں پوچھی تھیں، پھر وہ ان کے منکر ہو گئے۔ توجہ فرمائیں، اب چند ان جانوروں کا ذکر کیا جائے گا جو حلال تھے مگر کافروں نے انہیں اپنی طرف سے حرام قرار دیا۔ ان کی تفسیر یہ ہے کہ بحیرہ، وہ اونٹنی جس کا دودھ بتوں کے لیے وقف کیا جاتا تھا اور پہچان کے لیے اس کا کان چیر دیا کرتے تھے، اور صاحبہ، وہ جانور جو بتوں کے نام پر چھوڑ دیے جاتے تھے، اس سے کوئی کام خدمت نہ لیتے تھے، اور وسیلہ، وہ اونٹنی جس کا پہلا اور دوسرا بچہ مادہ پیدا ہوتا تھا، اسے بھی کام کاج سے آزاد کر دیتے تھے، اور حامی، وہ اونٹ جس سے متواتر 10 بچے پیدا ہوتے تھے، اسے بھی کام کاج سے آزاد کر دیتے تھے۔ کافروں کے اس فعل کا رد کیا گیا، چنانچہ ارشاد ربانی ہے، ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا سائبۃ ولا وصیلۃ ولا حام ولکن الذین کفروا یفترون علی اللہ الکذب واکثرهم لا یعقلون اللہ نے نہ کوئی بحیرہ مقرر کیا ہے اور نہ صائبہ اور نہ وسیلہ اور نہ حامی، یعنی اللہ نے ان جانوروں کو حرام نہیں کیا، لیکن کافر لوگ انہیں حرام ٹھہرا کر اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتے ہیں، اور ان میں اکثر بالکل بے عقل ہیں کہ حلال کو حرام ٹھہراتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ اور جب ان سے کہا جائے آؤ اس حکم کی طرف جو اللہ نے اتارا اور رسول کی طرف آؤ، تو کہتے ہیں ہمیں وہ طریقہ کافی ہے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا، کیا اگرچہ ان کے کافر باپ دادا کچھ بھی نہ جانتے ہوں اور نہ سیدھے راستے پر ہوں۔ يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون اے ایمان والو، تم اپنی فکر رکھو، جب تم ہدایت پر ہو تو کوئی گمراہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا، تم سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے، پھر وہ تمہیں بتا دے گا جو تم کرتے تھے۔
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا شَهَادَةُ بَيْنِكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ حِينَ الْوَصِيَّةِ اثْنَانِ ذَوَا عَدْلٍ مِّنْكُمْ أَوْ آخَرَانِ مِنْ غَيْرِكُمْ إِنْ أَنْتُمْ ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَأَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةُ الْمَوْتِ تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. أي إيمان والو، جب تم میں سے کسی کو موت آئے तो वसीयत करते वक्त तुम्हारी आपस की गवाही के लिए तुम में से दो मोतबर शख्स वसीयत पर गवाह हों, या अगर तुम ज़मीन में सफ़र कर रहे हो फिर तुम्हें मौत का हादसा पहुँचे और कोई कराबतदार मुसलमान न मिले तो गैरों में से दो शख्स गवाह हों। अगर तुम्हें गवाहों की सच्चाई में कुछ शक पड़े तो उन दोनों को नमाज के बाद रोक लो, वो अल्लाह की कसम खाकर कहें कि हम इस कसम के बदले कोई माल न लेंगे अगरचे करीबी रिश्तेदार हो, यानी हम रिश्ते और माल की वजह से झूठी कसम नहीं खाएंगे और हम अल्लाह की गवाही को नहीं छुपाएंगे। ऐसा करें तो हम ज़रूर गुनाहगारों में से होंगे। فَإِنْ عُثِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَا اسْتَحَقَّ إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. پھر اگر پتا چلے کہ وہ دونوں گواہ کسی گناہ کے مرتکب ہوئے ہیں تو ان کی جگہ دوسرے دو شخص کھڑے ہوں جن کا حق پہلے جھوٹے گواہوں نے ضائع کیا، پھر وہ دونوں اللہ کی قسم کھا کر کہیں کہ ہماری گواہی ان دونوں پچھلے گواہوں سے زیادہ ٹھیک ہے اور ہم حد سے نہیں بڑھے، ایسا ہو تو ہم ضرور ظالموں میں سے ہوں گے۔ ذَلِكَ أَدْنَى أَن يَأْتُوا بِالشَّهَادَةِ عَلَى وَجْهِهَا أَوْ يَخَافُوا أَن تُرَدَّ أَيْمَانٌ بَعْدَ أَيْمَانِهِمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاسْمَعُوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. یہ گواہی پر گواہی کا طریقہ اس بات کے زیادہ قریب ہے کہ گواہی دینے والے صحیح طریقے سے ٹھیک ٹھیک گواہی دیں، یا وہ ڈریں کہ ان کی قسموں کے بعد جھوٹی قسمیں رد کر دی جائیں گی، اور تم اللہ سے ڈرتے رہو اور اس کا حکم سنو، اور اللہ نافرمانوں کو ہدایت نہیں دیتا۔